سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ مولانا عبدالغفور حیدری کی جامع اشرفی آمد مولانا فضل الرحیم اشرفی سے ملاقات۔ آپ کو بتائیں کہ اہم ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحیم اشرفی سے، اور قومی مشاورتی کانفرنس کی دعوت بھی دی گئی ہے۔ سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ ہیں مولانا عبدالغفور حیدری، جن کی جامع اشرفی آمد ہوئی ہے اور وہاں پر انہوں نے اہم ملاقات کی ہے، اور اس ملاقات کے حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں تو قومی مشاورتی کانفرنس کی یہاں پر دعوت بھی دی گئی ہے سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ عبدالغفور حیدری کی جانب سے، اور جامع اشرفیہ ان کی آمد ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحیم اشرفی سے ان کی ملاقات ہوئی اور ایسے میں قومی مشاورتی کانفرنس کی دعوت دی گئی۔